ماہر ذرا غور فرمائے تو قرآن کی الحمد الف تو لا کے ون ناس تو سین تک پورے قرآن کریم کو پڑھ کے دیکھو، خالق کائنات نے حضرت آدم علیہ السلام تو لا کے جناب حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے ہی انبیاء علیہ السلام کی دنیا میں بھیجن، اللہ نے تمام نبیوں کا ذکر قرآن کریم میں نہیں فرمایا، کچھ نبیوں کا ذکر اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا، کچھ نبیوں کا ذکر اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا، کہیں نبی کا ذکر ایک آیات مبارکہ دے اندر، کہیں نبی کا ذکر دو آیاتوں دے اندر، کہیں نبی کا ذکر رکوع دے اندر، کہیں نبی کا ذکر سپارے دے اندر، بر عزیزوں جنہاں تہاڈے تے میرے پاک محبوب دی واری آئیے، سرور کائنات دی واری آئیے، رحمت کائنات دی واری آئیے، منبع فیضات دی واری آئیے، رحمت للعالمین دی واری آئیے، آمن بلال با کمال با جمال عربی اجمال نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم دی جناں واری آئیے، اللہ نے سارے محبوب کا ذکر ایک آیات وچ نہیں کیتا، دو آیات وچ نہیں کیتا، تین آیاتاں وچ نہیں کیتا، رکوع میں ذکر نہیں کیتا، سورت میں ذکر نہیں کیتا، بلکہ قرآن کی الحمد کی الف تو لا کے ون ناس تو سین تک پورے قرآن کریم کو پڑھ کے دیکھو، غور کر کے دیکھو، فکر کر کے دیکھو، رب العالمین نے سونے پاک محبوب کے نبوت والے ہر مبارک تو لا کے پہلا مبارکہ تک آپ کے نبوت والے وجود کے مقدس سے ایک ایک جوڑ کا ذکر اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا۔ عزیز و محترم، سونے پاک محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی تعریفی کلمات ذرا غور فرمے سو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ المنورہ، مدینہ کہ لفظ مدینہ آوے نا تے مومن دی عاشق رسول دی لو لو پھرن لگ وی، خون دے بوٹیاں وی پھردیاں پیاں ہوندیاں مدینہ۔ میری دعا ہے اللہ سارے کو مدینہ دی حال نصیب فرماوے، اللہ روزے رسول اللہ دی ذات نصیب، آمین داخل تے اسی راز نال، اللہ ہر مسلمان کو حج بیت اللہ دی حال نصیب فرماوے، روزے رسول اللہ دی ذات نصیب فرماوے، اللہ جو تیرے پاس محبوب دا میلاد منائی بیٹھے ان سارے دعاؤں تو محبوب دے روزے دی حال نصیب فرما چا۔ لفظ مدینہ ایندا پہلا نام ہے یثرب، دکھان کا گھر، بداون کا گھر، مشکلی میں گھر، مشکلوں میں گھر، لوگو اللہ کی قسم جنہ سونے پاک محبوب نے رحمت والا پیر مبارک رکھا، پھر یثرب نہیں رحمت کا مرکز بن گیا، مدینہ المنورہ بن گیا۔ کون محبوب جائے یثرب کو مدینہ المنورہ بنایا؟ قرآن کو پوچھو جا، سنو قرآن حضرت حفظ ذکر اندر سن کے دیکھو، قل يا بسم الله الرحمن الرحيم محبوب سارے نبی این رحمت گھن کے این بجا تیری واری یہی رحمت دے کے نہیں بھیجا، سراپ رحمت نبی بنا کے بھیجا، سراپ رحمت نبی بنا کے بھیجا، اور فرماؤ اے محبوب مدینہ المنورہ مسجد قبلہ تین دے اندر، مسجد قبلہ تین پڈو قبلہ والی دو کا بیان مسجد، مسجد قبلہ تین حضور زہر دی نماز دے اندر چار رکعت نماز فرض دے اندر نماز پڑھیں دے پین، صحابہ کرام پیچھے نماز پڑھیں دے پین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز دی حالت دے اندر ایں نبوت والا چہرہ آسمان والے پاس اٹھایا، آسمان والے پاس اٹھایا، فرمایا اللہ تیرا قانون ہے کہ بیت المقدس والے پاس منہ کر کے نماز پڑھو، اے اللہ میرا دل چاہندے، اے اللہ میرا دل لاندے میرے کو اون پاس منہ کر کے نماز پڑھن دی اجازت دے، جڑے گھر کو میرے ابے ابراہیم علیہ السلام بنائے، میں کو اون پاس منہ کر کے نماز پڑھن دی اجازت دے، جڑے گھر کو میرے ابے ابراہیم علیہ السلام نے بنائے، او گھر ہے کہ اجے ابراہیم علیہ السلام نے بنائے، پوچھو کو ہر کلو چوتھا سپارہ پہلا رکوع سنو، ثم قالوا ادعوا
قرآن قرآن فرمایا اے اللہ دے گھر توجہ فرماؤ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز دی حالت دے اندر عربی لجبال نے نبوت والا چہرہ اٹھایا اللہ فرمایا جبرائیل جی میرا سونا اللہ جلدی کر دیر نہ لا ون میرے محبوب تو اخ نماز مکمل کرن دی ضرورت نہیں جی میں کھڑے تھے کعبہ دا پاس رخ پھیر دا جی میں کعبہ دا پاس رخ پھیر دا سیاں توجہ فرماؤ ایک بندہ کعبہ کی پاس منہ کی دکھاوے یہ ہی پاس منہ کرے نماز راسی بولو نماز راسی اللہ دی قسم قربان ونجا محبوب دی عظمت اللہ فرمائے محبوبا سلام پھرن دی ضرورت نہیں رکعت پورا کرن دی ضرورت نہیں بلا تو مدنی یار ای میں چاہنے میں رب تو بھی رضا چاہنا جی تو چاہنے جی تو راضی میں خدا اونے راضی جی تو محمد راضی میں اونے رب راضی محبوبا اتنی سلام اتنا پھر اتنی بیت المقدس پاس اللہ پاس مو موڑ چا کعبے والے پاس رخ کر چا بس مدنی کریم مو مڑے لیکن رب اصل قرآن بنے لگے محبوبا تو جو آتے میں اتنے منہ کر کے نماز نہیں پڑھدا میں کعبے والے پاس منہ کر کے نماز پڑھدا رب دا نماز اسلام سے اندی کوئی ضرورت نہیں منہ پھیرا دینا سامنے کمو قانون بنا لو میں اللہ دا سامنے اللہ اکبر یا رسول اللہ حق کر یار توجہ فرما اگر میں ایک ایک آیات دے دوں زندگی مقصد کے در محبوب کی تعریف ختم نہیں ہو سکتی توجہ فرما اخبار کا سرخیاں بھی لکھا اخبار جا سرخیاں بھی لکھا جا اور سرخیاں دے دے کا کالم اپنے آپ سمجھ آ رہے نہیں ہو کچھ آدھا مطلب ہو سی مسلمان ذرا غور فرماؤ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نبوت والا چہرہ آسمان والے پاس اٹھایا خالق کائنات نے میرے پاس محبوب کے چہرے کو قرآن بنایا اور میں قتل لگا تکلب ود بھی کا فصل تھا سونے پاک محبوب نے معراج والی رات اپنے خالق اور مالک کا دیدار فرمایا اپنے ہنا اکھوں دے نال یہ وجود مقدس دے نال معراج تے گئے اپنے ہنا زہری اکھوں دے نال اپنے خالق اور مالک کا دیدار فرمایا اللہ نے میرے پاک محبوب دے اکھوں کو قرآن بنایا ما زاغ البصر وما طغى میرے پاک محبوب کے لبہ کو دیکھو اللہ نے میرے پاک محبوب کے لبہ کو قرآن بنایا لا تحرک به لسانک لتحذر به ان علینا جمعه وقرانا میرے پاک محبوب کی زبان کو دیکھو اللہ نے میرے پاک محبوب کی زبان کو قرآن بنایا ہم جلدی الہوا ان ہوا الا وحی یوحا میرے پاک محبوب کے نبوت والے کہہ دو حسن جمال کو دیکھو اللہ نے فرمایا وقت دوحا میرے پاک محبوب کے زلفوں نے چہرے کو دیکھو رب نے فرمایا واللیل اذا سجا میرے پاک محبوب کے نبوت والے حق کو دیکھو خانے کے کائنات نے فرمایا جب اللہ کی فوق ایدیہم میرے پاک محبوب نے زمین کو کیا چاہ کے کافروں کو منہ سے مارا اللہ نے فرمایا وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى میرے پاک محبوب کی نبوت والی چھاتی مبارک کو دیکھو اللہ نے فرمایا الم نشرح لك صدرك میرے پاک محبوب کے لباس کو دیکھو اللہ نے فرمایا یا ایھا المدثر میرے پاک محبوب نے اپنی چادر مبارک چاہ کے آپ نے مونڈے مبارک رکھی اللہ نے میرے پاک نبی کی چادر کو قرآن پڑھایا یا ایھا المزمل میرے پاک محبوب اپنی امت کا غم اور فکر کھن کے حرم گن رہے اور میں اللہم اغفر لی امتی اللہم اغفر لی امتی اللہم اغفر لی امتی اللہ نے میرے پاک محبوب کی عبادت کو قرآن پڑھایا قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا میرے پاک محبوب کی تلاوت کو دیکھو اللہ نے فرمایا اوزد علیہ ورنبل القرآن ترتیلا میرے پاک محبوب کے ختم نبوت کو دیکھو اللہ نے فرمایا بلا کہ رسول اللہ ہے خاتم النبیین میرے پاس محبوب کی نبوت اور رسالت کے حد بننے کو دیکھو اللہ نے تمام حدوں کے حدود کو توڑ کے اعلان فرمایا قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جميعا میرے پاس محبوب کی نبوت اور رسالت کے کمال کے جمال کے سیرت کے صورت کے علم کے مقام کے درجات کے تقدس کے عظمت کے عزت کے رفعت کو دیکھو رب نے قسم کہا تھا کہ میں یاسین والقران الحکیم انک لمن المرسلین میرے پاس محبوب کی معراج کو دیکھو اللہ فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ میرے پاس محبوب کی جوانی کو دیکھو اللہ نے فرمایا لعمرک انہم لفی سکرتہم یا مہن میرے پاس محبوب کے مقام و شان تقدس کی عظمت کو دیکھو اللہ فرمایا ورفعنا لک ذکرک المختصر قرآن کے الحمد الف تلا کے اللہ کی سین تک پورے قرآن کو پڑھ کے دیکھو پورے قرآن کے ہر سورت پورا سورت کو پانچ سو چالیس رکوع کو 3666 آیات کو پورے قرآن کے 3 سپارہ کو اللہ نے میرے پاس محبوب کی نام بنا چھوڑیے پورا قرآن میرے محبوب کی سیرت ہے پورا قرآن میرے محبوب کا تقدس ہے پورا قرآن میرے محبوب کی عظمت ہے پورا قرآن میرے محبوب کی شان ہے کی شہر میں کیا خوب لکھے لکھ دیا قلم توڑ کے رکھ چھوڑیے آپ نے تحصل کے آخری حد بننے پہ پہنچے اپنا آخری فیصلہ تحریک کرنے آپ نے ساری عمر لکھا ختم ہو دیا نہیں کتابوں پاک
پاک محمد دی شان دیا ساری عمر لکھا پر ختم ہوندی نہیں سب پاک محمد دی شان دیا الحمد کلو اللہ کوئی اے تا دیکھی میں قران دیا ہر ہر اس قران دے سین رہے جن عاشق والے مہمان دیا جس دی تاریخ دی قران خالی نہیں تا تے ہوتے انسان دیا اللہ اکبر يا رسول الله يا علي زندہ باد اللہ محبوب دے میلاد دے صدقے اپنا گھر تے لکھا دے آمین آکھو چوراد نال اللہ محبوب دے میلاد دے صدقے سارے بڑا پاس کرے آمین آکھو چوراد نال آ دنیا والا حضرت آدم علیہ السلام میں تو بن منگے آئے حضرت نوح علیہ السلام میں تو بن منگے آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام میں تو بن منگے آئے حضرت اسماعیل دے اسحاق دے یعقوب علیہ السلام میں تو بن منگے آئے حضرت موسی علیہ السلام میں تو بن منگے آئے ہے کہ لکھ دے 24000 پیغمبر کموتے شو اللہ عالم جتنے نبی رسول ہے سارے دے سارے بن منگے آئے مسلمانوں پر قربان ونجا تو ہادی عظمت دے مقدراں دو جنا سارے محبوب دیواری آئی ہے سارے حبیب بن منگے نہیں خلیل نے منگے تے جلیل نے عطا فرمائے توجہ ہے خلیل نے منگے تے جلیل نے عطا فرمائے خلیل نے کڈن منگے تے جلیل نے کڈن دیتے ذرا غور فرماؤ میرے آلے پاسے مسلمانو توجہ فرماؤ منگا والا کان ہے اکھو خلیل اللہ تو بے من والا کان ہے جلیل اللہ ذرا غور فرماؤ میرے حرف آلے پاسے میں سبو تقریب جندر محبوب او ملا سنا میں جو اللہ نے قرآن جندر بیان فرمائے او امیرہ قریبہ اللہ اللہ جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس تو کال مل گئی آدم مل گیا اے میرا یار خلیل جی میں تو چاہنے میرا بھوئی میں جانا تو سلیل کرا دونے باب بیتا رل کے دے میں اللہ پاک بیٹھا رچا بنا مسلمہ نوز رگان فرماؤ حضرت ابراہیم علیہ السلام تے اسماعیل علیہ السلام رل کے اللہ پاک بیٹھا رچا بنا او میاں مصری کونے مزدور کونے دے مکان والا کان تے مکان کے کانے آکھو جناب اے اسماعیل ذبیح اللہ لا کر پیا بندے او ہے بیت اللہ تے گھر دا مالک اے جلیل اللہ اے آ کے رنگ لایا او دے سن حبیب اللہ اللہ هو اللہ اگر تسا زور نہ لگا ہوے تے ایک دفعہ درشی پڑھو تو کی آواز نہ ہاں ہاں توجہ فرماؤ تسا میری پوری تقریر کو نوٹ کرو میں اپنی پوری تقریر تاکو اے تکلیف نہیں دیونی کہ سبحان اللہ آکھو اے میرے مزاج دے خلاف ہے مطلب کوئی آکے یار مولوی کی نہیں سبحان اللہ تے منکر تے نہیں جڑا میرے مزاج دے خلاف ہے نا نا اے میں یاد نہیں آنکھیں آکھے تو بندہ سبحان اللہ کیوں نے کیا فائدہ آیا توجہ فرماؤ ایک بندہ 30 ہوے تے ساری دی ہار آوے تے بیٹھا رہے تری ڈک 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 کے تے بیٹھا رہے آخر اٹ دایا آکھے یار میرے کو پانی دا پلا تو پانی پلاواں والا ہوں ولے اٹھ کے پانی پلا دے انہیں پانی پلاون وچ چس ہے نہیں توجہ فرماؤ
وجہ ہے جس تا تاں آندے مہمان کو پوچھا کہ یار تری لگی پانی پینی ہے نہیں پینا توجہ ہے نا صحیح تے مسلمانوں میں ایک مثال دینا چاہنا جناب الہ ایک بندہ ہوے تے ہاتھ واڑی چاہ کے کام بیٹھا کرندے نال محمد دریا ہم سب بیٹھے ہوئے تھے تو ہاتھ واڑی نال کام کریندا کریندا وہ ہاتھ واڑی لگ انگلی نے ڈوڑے دو تھے اے ڈوڑا زخمی تھی پوے ہاتھ زخمی تھی پوے تے خون وہ پوے تے جندے ہاتھ چوٹ لگی تے وہ کہیں سے مریم خان صاحب دیکھو چوٹ لگی آنکھیں تے میں ڈھار ڈھار کرا دیکھو ڈاڑھی چوٹ لگی آنکھیں تے میں شور مچاواں دیکھو ڈاڑھی چوٹ لگی آنکھیں تے میں کہیں ساڈ مارا نا نا آنکھاں دے پچھن دی ضرورت نہیں پونی چوٹ تے لگن دی دیر ہوندی ڈھار کرن دے اندر تے دیر نہیں نا مسلمانو سو رب دے کعبہ دی قسم کہ میں دل دے اللہ دے اللہ دے رسول دی محبت چوٹ مرن دی مسلمان دے بس چل کر نہیں کہ پتی دا گھٹ کے بیٹھا رہو بلکہ خود بخود سبحان اللہ پیادا ہو تو میں نے دعا کو آکھا زور دالا تو سالے سو تو میں علیہ سان تو میں بلے سو تو میں علیہ سان میرے مزاج کے خلاف ہے یعنی دل دے محبت چوٹ مانی خود بخود بلے اجنا اتنا کہ ضرور اکثر کے درود پڑھو کیونکہ درود شریف پڑھنا بخشے کا ذریعہ ہے درود شریف پڑھنا کہ ایسا وظیفہ اللہ فرمائے میں آپ ہی وظیفہ کرے نا تے میرے فرشتے کرنے ایمان والے تو صحیح شریف کی ایمان والے تو صحیح اے میں آپ کو گل نہیں کیتی باب اس پر آکھو تو میں پڑھاں پر ایویں نہیں پتہ جاتا درود شریف نہ پڑھ سدا اللہ اللہ فرمایا اللہ و ملائکته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللہ فرمائے بے شک میں اللہ میرے فرشتے اتنے نبی دے درود پڑھن ایمان والا تو سمجھ میرے نبی دی ذات درود نہیں پڑھو تو سلام نہیں پڑھو تے منے کو تے ایک دفعہ پڑھو تو سوال نال ہاں ہاں مسلمان اور غور فرماؤ جناب حضرات ابراہیم علیہ السلام تے حضرات اسماعیل علیہ السلام نے باپ بیٹے نے رل کے اللہ دا گھر بنایا کو اللہ دا گھر مکمل ہو گیا کعبہ مکمل ہو گیا بیت اللہ مکمل ہو گیا جڑا مکمل ہو گیا حضرات ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میرے لخت جگر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا اے میرے سونا پتہ اللہ کریم نے تہاڈے کو کیا منگے تے اللہ کریم کو تادی تے میرا میرے نے پاس نماز پڑھا اللہ کرے دل جے نبی دی محبت نال گرم کی تو میں پران دل گرم کی تی اپ زنگ لے وی سی مولا رحم کان دا دروازہ وی کھل رہے تھے او میاں اسی جاری کرنی کو میں لے آسمی اللہ سہی کو اللہ سہیا نبی دی محبت دی فرمائش نال سارے دل منور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا او میرا پوترا میں جنہی دنیا تے آئیوں پوری دنیا تے کفر ہی کفرا ایک نام مراد خدائی دعوے کی تھی کھڑا آدھا کہ میں خدا ہاں اللہ پاک نے فرمایا او میرا یارا تو بھی دنیا تو تے موجود ہوئے میرا دشمن بھی دنیا تے موجود ہوئے بینا دشمن بھی کینے زمین جو تے دردنا چاہ چاہ کے ودا تورے گل پھاندھی نہیں ونپیا ہی ظالم دے بوہے دے ہوتے ہندے دار تے ہندے دیر تے گیا من ہندے اکھاں دی اندر اکھاں ملا کے ہندے چھاتے دوتے لات رکھ کے تے میں اللہ پاک کی وحدانیت سنا کے آویا میں اللہ پاک دا تعریف دا سنا کے آویا حضرت ابراہیم علیہ السلام کول تے آکھن لگے او نمرودا تو خدائی دا وقیا کرے نے بے ایمانا خدائی دا منا کر خدا دا او بلا موت وی مالک تے حیات دا وی مالک مرے دا وی ہے تے جیرے دا وی ہے تو بے ایمان دے کم دا میں نہیں کر سکدا مار نہیں سکدا تے دیوا نہیں سکدا شکر قاضی کا منگلا ہے کہ کو شور وارا او کو چھوڑ دیتا بے قصور کو تخت بہاد لٹکا کھڑیا پھر وہ گل کرن لگا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا او اکل بندا نظر رب دو دے سورج کو مشرق والے پاس پھیرے دے مغرب والے پاس لین دے اگر تیرے اندر کوئی خدائی کا جاتے تو میرے اللہ دے مقابلے دے میں تو مغرب والے پاس سورج کو ہار جا جو ہے ابھار جا جڑے ویلے خلیل نے گل کیتی دتڑاویں ٹرٹ پے تڑاویں جان پیو تڑاویں ٹرٹ گئے بھاج مک گئی تے گردن چھک گئی خلیل زمین تے گل کرے لگی یا رب ارشاں دے قران بنے دا گے تے جس دی پا رہے تے تو جھڑ کوے دے پہلی آیات مبارکہ او قرہ حضرات فاضل کرام دا غور فرماؤ کیا تے جیا بننا قران کی اپن دے غور تک نہیں ہاں کرنے یا الی سو الی الذی
الله الملك يا مولى ابراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال انا احيي واميت قال ابراهيم خير الله الشمس من المشرق فات بها من المغرب فدخل الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. الله الله يا رسول الله حق يا ريال ہاں ہاں تو جو فرما فرمایا پوترا میں گیا ہوں میں مناظرہ کیتا میدان جیت کے آیا ہوں تے وقت میں پیچھے ملیم تے اللہ سنگھ فرمایا کہ میرا خلیل او 360 او ٹھیسر دے خدا کالے تے نیلے تے چھوٹے تے وڈے خدا سارے او واری دنگے ڈھکے تے او حویلی جندر بند پن تھے اے سارے جھوٹے خدا ہی موجود ہے تو ہی موجود کل تھاندی نہیں کو ہوئے تے کچھ کریں ابراہیم علیہ السلام چاہتا وڈان کلہارا کینتا کو جدید اور گستا میں چلے کو خلیل پاک نکلا شنکوف جاتی جاتی دے چاہ کے طور پہ پہنچ کے خدا مند حویلی دے اندر